الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع تین حضرات شاعر مشرق علامہ محمد اقبال نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہ عرض کی تھی، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کرتے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کرتے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کرتے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے، نعت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شرف حاصل کریں گی کرن ڈار فارمر ایم ایل اے۔ Thank you.